قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں اور دیگر آثار کی روشنی میں تین جگہ پہ آپ کے ایمان کا سودا نہیں ہونا چاہیے، کوئی کمپرومائز نہیں۔ جس جگہ پہ اللہ اور اس کے رسول اور اس کی نشانیوں اور اہل علم اور علماء اور اس مبارک مشن پہ تانو تشنی ہو جائے، وہاں مومن کو نہیں بیٹھنا چاہیے، مجلس سے اٹھ جائے۔ دوسری جگہ جہاں غیر مسلم کی خوشی کا موقع ہو، وہاں مومن نہیں جایا کرتا۔ اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بات آپ کو یاد ہوگی، جو غیر مسلم کی خوشی میں عید میں اگر کوئی انڈا بھی لے کے چلا جائے تو وہ بھی اتنا ہی کافر جتنا کافر کافر ہوتا ہے۔ لیکن آج یہ باتیں ختم ہو گئی ہیں، آج مجھے صرف رکھ رکھاؤ کے بناوٹی رسول کی روشنی میں مسلمان ہونے کے ناطے کہنا پڑتا ہے، اللہ ہمیں توفیق نہ دے، میں مسیحی برادری کو کیک پیش کرتا ہوں۔ کس کو؟ جو تمہارے پیغمبر کے بارے میں کیا لکھتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں۔ ایک تو یہ بات آپ نے سنی، اور قرآن کہتا ہے تکاد السماوات يتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا۔ اتنی بڑی بات ہے کہ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنا کہ زمین شک ہو جائے، آسمان پھٹ جائے کہ اللہ کا بیٹا بنا دیا۔ لیکن کاش کسی نے یہ پڑھا ہو، سنا ہو، سمجھا ہو۔ میرا اور آپ کا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے پیارے پیغمبر ہیں، وہ اللہ کے نبی مکرم ہیں۔ اور وہ کیا لکھتے ہیں؟ کبھی کسی نے وہ گاڈ سپیل اور عہد جدید عہد قدیم پڑھا؟ آج سارے دلائل دنیا میں موجود ہیں، کہتے ہیں وہ بھی تو الہامی کتاب ہے نا۔ قرآن کہتا ہے وانزلنا التوراۃ والانجیل، ایک تورات اور ایک انجیل نازل کی، یہ متی، یہ مرقس، یوحنا، یہ لوقہ، یہ برنباس، پانچ کیسے ہو گئی؟ پھر ان کا متن کیا کہتا ہے؟ یسوع بن یوسف النجار من سلالۃ آل داوود، نعوذ باللہ، میری زبان یہ طاقت نہیں رکھتی، لیکن سمجھانا مقصود ہے۔ وہ کیا لکھتے ہیں کہ اصل میں یوسف النجار کے ساتھ والعیاذ باللہ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی دوستی ہوئی، جس کی پاداش میں عیسیٰ پیدا ہوئے۔ آپ ان کی خوشی میں اپنی خوشی سمجھیں جو آپ کے پیغمبر، جو اللہ کے پیارے نبی کو حرام کی اولاد سمجھے ہیں۔ اسی لیے عمر نے کہا تھا جب جابیہ فتح کی ہے مصر، تو عیسائی پادری نے کہا تھا کہ ہم آپ کو چرچ میں چابی دیں گے کہ آپ ہی کہ آپ نے فتح کر لیا۔ کہا جہاں اللہ کے انبیاء سے مذاق ہوتا ہے میں وہاں داخل نہیں ہو سکتا۔ جو عمر مدینے سے چل کے یہاں آ گیا ہے اس کو طریقہ آتا ہے تم سے چابی لینا، یہاں ہی تم پیش کرو گے، مجبور ہوئے تھے باہر آ کے چابی دی تھی۔ آج وہ حفظ ختم ہو گئے ہیں۔